बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन की आमद है। सब कुछ ठीक रहा तो आइंदा आम इंतखाबात 8 फरवरी को हो जाएंगे। इलेक्शन प्रोसेस भरपूर तरीके से चल रहा है। ताहयात नाअहली जैसे देरीना मामलात भी सुप्रीम कोर्ट में तेजी से हल हो रहे हैं। मौजूदा सुप्रीम कोर्ट खुद को आइन के तहत चलाने की कोशिश कर रही है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में ऐसा कोई जज मौजूद नहीं जो कहता हो कि आइन वही है जो उसके मुंह से निकले। आज सुप्रीम कोर्ट की लाइव नशरियात में वो लोग भी एक्सपोज हो रहे हैं जो रोज शाम को टॉक शोज में बैठकर बड़के मारा करते थे। सियासी पिटिशंस चंद मिनटों में ही उड़ा कर रख दी जाती हैं। सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा करने के लिए मशहूर जमात तहरीके इंसाफ भी हर गुजरते दिन मजीद एक्सपोज होती जा रही है। केस का फैसला आने से पहले ही तहरीके इंसाफ के वोटर्स और उनके हामी यूट्यूबर्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर हमला आवर हो जाते हैं। एक बंदा झूठी पोस्ट डालता है और चंद मिनटों में ही वो टॉप ट्रेंड बन जाता है। यही वो सोच है जिसकी वजह से सानेहा 9 मई हुआ। जी हां, इमरान खान ने कई महीनों से जारी कैंपेन में अपने वोटर्स और सपोर्टर्स के जहनों में पाक फौज और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जहर भरा। इदारों को दबाव में लाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जाता रहा। इमरान खान की जानिब से यह सियासी हिकमत अमली मुतारिफ कराई गई कि कोई भी फैसले से पहले सोशल मीडिया पर इतनी हाइप बना दी जाए कि फैसला देने वाला पीटीआई के खिलाफ फैसला दे ही ना पाए। अब एक बार फिर सोशल मीडिया पर इमरान खान को कौम का आखिरी मसीहा और पीटीआई को पाकिस्तान की इकलौती मुहिब्बे वतन जमात बनाकर पेश किया जा रहा है और यह तासुर देने की नाकाम कोशिश की जा रही है कि तहरीक इंसाफ के साथ बहुत बुरा हो रहा है। मगर कौम की यादाश्त अब इतनी भी बुरी नहीं कि वो भूल जाए कि 9 मई को क्या हुआ था। कौम ये कभी नहीं भूलेगी कि इमरान खान की गिरफ्तारी पर तहरीक इंसाफ ने सोचे समझे मंसूबे के तहत जीएचक्यू समेत न सिर्फ तमाम फौजी तंसीबात पर हमला किया बल्कि हमारे फौजी जवानों को सरेआम बेतौकीर किया। इमरान खान ने 9 मई को न सिर्फ ओन किया बल्कि फौज को ललकार कर चैलेंज दिया कि अगर उन्हें दोबारा गिरफ्तार किया गया तो इससे भी सख्त रिएक्शन आएगा। इमरान खान के तमाम साथियों की फुटेजेस मौजूद हैं कि किस तरह 9 मई को फौजी तंसीबात पर हमले में ना सिर्फ वो खुद मुलव्वस थे बल्कि आम आवाम को इश्तिहार दिलाने में भी पेश थे। आज ये सवाल उठता है कि क्या ऐसे शरपसंद सियासतदानों को इस मुल्क में सियासत की इजाजत होनी चाहिए? क्या इमरान खान समेत पूरी तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल जानी चाहिए? आज अपने प्रोग्राम में हम ये पूछेंगे कि क्या लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पर इस बात की खुली छूट होनी चाहिए कि जिस सियासी जमात का दिल चाहे वो जीएचक्यू पर चढ़ दौड़े और फिर इस निजाम के बेनिफिशियरी बनकर इलेक्शन में हिस्सा ले और आकर इख्तिदार संभाल ले। प्रोग्राम के सिलसिले में मुझे ज्वाइन किया वेरी ऑनरेबल अजहर सिद्दीक साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मुझे ज्वाइन करी हैं वेरी ऑनरेबल महरीन अनवर राजा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। हमें मेजर रिटायर्ड खुरम रोफरी साहब ज्वाइन करेंगे जो कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। एंड सेनेटर डॉक्टर असद अशरफ भी हमारे साथ होंगे जो कि नून लीग को रिप्रेजेंट करेंगे। अजहर सिद्दीक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। सादा सा सवाल है, मैं अपने प्रोग्राम में आज यहीं से आगाज करना चाहती हूँ क्योंकि मैं क्लैरिटी चाहती हूँ अपने तमाम तर पैनलिस्ट से कि क्या जो लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा आ रहा है, क्या उन जमातों की तरफ से जिन जमातों की तरफ से लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा आ रहा है ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है? क्या लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम के ऊपर खुली छूट होनी चाहिए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को कि जब उसका दिल करे वो जीएचक्यू पर चढ़ दौड़े, जब उसका दिल करे वो जमहूरियत और एहतजाज के नाम के ऊपर फौजी तंसीबात पर हमला करे, उसके बाद इलेक्शन लड़े और फिर बेनिफिशरी बनकर के हुकूमत में आ जाए? बहुत शुक्रिया बेनिश। अभी मेरा ख्याल है आपने शायद कुछ ये नहीं बना लिया है कि सियासी जमात ने ऐसा कर दिया है। ये मफरूजों पर मबनी बातें हैं सिर्फ। अभी पहले तो मैं क्लियर कर दूं, किसी अदालत ने अभी तक ना कोई कन्विक्शन है ना कोई चार्ज है। जब किसी सियासी जमात पे ये बात होगी तो आपका ये पॉइंट बड़ा वैलिड होगा। अभी तो कोई ऐसी बात नहीं। ठीक है, इल्जामात हैं, इल्जामात चलते रहते हैं। जब कोई सजा होगी तब देखा जाएगा और आपने देखा भी है, सजाएं हुई भी हैं, सजाएं खत्म भी हो जाती हैं। अब इसका लेवल प्लेइंग फील्ड से कोई ताल्लुक नहीं है। इस वाले बकुए को आप एक तरफ रखें, इसके अपने कॉन्सिक्वेंस है, फौजदारी कॉन्सिक्वेंस है, सजाएं दे
ट्रायल करें, जो भी काम, लेकिन इसको आप लेकर जाएं कि इसका इलेक्शन से ताल्लुक है, वो ना आइन में कहीं गुंजाइश है, ना कानून में कहीं गुंजाइश है, कहीं कदगन नहीं है, या तो कदगन हो किसी जगह तो फिर तो इत्तेफाक किया जा सकता है। बात हो रही है लेवल प्लेइंग फील्ड तो बहुत आगे की बात है, यहाँ तो फील्ड ही नहीं मिल रही। यहाँ तो अभी तो ग्राउंड का दरवाजा बड़ी मुश्किल से खोला है, जाकर वो नॉमिनेशन पेपर दाखिल हुए हैं, और वो भी सिर्फ देखें आप, सिर्फ इतना दरवाजा खोलने का है तो रिकॉर्ड तादाद में दाखिल हुए हैं, लेकिन अभी तो उन्हें फील्डिंग के लिए अपना जगह ही नहीं दे रहे, ना बैटिंग करने के लिए, ना फील्डिंग कर रही है, ना फील्डिंग सेट होने की बातें हो रही है। और ये मैं बात जो है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस बात को आपके सामने रखेगी। सवाल बड़ा वाज़ेह है, आज ही देख लें आप फेवर देख लें, आज बैठक किस हवाले से कि PP 94 के 91 के हवाले से, पिशावर के हवाले से बात हुई, अपना चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट साहब ने या बेंच ने कह दिया कि ठीक है वो सारा कुछ फैसला, भाई वो कैसे फैसला कर लिया? रिटर्निंग अफसर जो बैठा हुआ है कमरे के अंदर, उसने तो कैंडिडेट को अंदर दाखिले नहीं होने दिया, वो अपना प्रपोजल और सेकेंडर के साथ क्या हुआ, आउटराइट आज की बात आप करना चाहते हैं, इस बात की आप अपील कर रहे हैं हाई कोर्ट के सामने? किस बात की? ये जिस हवाले से आप बात कर रहे हैं और आज के दिन की बात करें, वैसे खैर आज के दिन की मैंने बहुत हवाले से बातें करनी है। सबसे पहले मुझे इसके ऊपर मुझे इसके ऊपर सर अजहर सिद्दीकी साहब बारी बारी चल लेते हैं। आप तो मतलब आज आप ना शुएब शाहीन ना बने कि बात आप शुरू करें लेवल प्लेइंग फील्ड से और पहुंच जाएंगे जी फरूख हबीब हमें छोड़ करके चले गए, आप अजहर सिद्दीक हैं, अजहर सिद्दीक बने हुए अच्छे लगते हैं। बारी बारी चलते हैं सर, बारी बारी चलते हैं। मुझे ये बताएं कि इमरान खान साहब ने खुद जब गुड टू सी यू हुआ था, याद है ना आपको वो हिस्टोरिक मोमेंट? सर मुझे बात तो करने दें, मुझे बिल्ड तो करने दें, फिर ही आप बीच में जवाब दीजिएगा ना, मैं आप ही से जवाब लूंगी, किसी और के पास नहीं जाऊंगी 9 मई का जवाब लेने। सर जब गुड टू सी यू हुआ था और इमरान खान साहब ने तब वहां कहा था कि भाई अगर मुझे ऐसे एबडक्ट करेंगे, मुझे अगवा करके लेके जाएंगे तो पीटीआई के लोग तो रिएक्शन देंगे, ये एक उनकी एक्सेप्टेंस थी 9 मई के हवाले से। इसके अलावा हमने फुटेजेस देखी सर, लोगों के ट्विटर अकाउंट्स, और ये मैं आम लोगों की बात नहीं कर रही, चाहे फरूख हबीब का ट्विटर अकाउंट हो, चाहे मुराद सईद का ट्विटर अकाउंट हो, मुराद सईद की ऑडियो हो कि चलो चलो पहुंचो पहुंचो, कहां पहुंचना है, ये सब हमारे सामने, आंखों के सामने पिक्टोरियल वीडियोस, ऑडियो एविडेंसेस हैं। हाँ, अदालत में इसका फैसला होना है तो होना है, बहैसियत पाकिस्तानी अजहर सिद्दीक साहब, बहैसियत पाकिस्तानी क्या समझते हैं कि ऐसे लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड देनी चाहिए जिन्होंने पहले पाकिस्तान में आग लगाई, अब वो टिकटें लेकर के इलेक्शन लड़े? अब मैं फिर वही बात कर रहा हूँ, आप और मैं कौन होते हैं इस बात का फैसला करने वाले? पाकिस्तानी सर, मैंने और आपने पाकिस्तान में रहना है, तुसी तो फिर 6 महीने लंदन गुजार आए हो, मैं तो 6 महीने लंदन में नहीं गुजार सकती। थाने में, मॉडल टाउन के थाने में क्या कुछ हुआ, गोलियां लगी हैं सीनों के ऊपर, शहादतें हुई हैं, हमने उसका क्या कर लिया? आज हम बैठे बातें करें, वो भी पाकिस्तानी थे, मैं इनमें नहीं पढ़ना चाहता, मैं उलझना नहीं चाहता इस चीजों के अंदर। और जहां तक बात जो गुड टू सी यू की बात है, वो क्या 50 दफा तो मैं मेरे साथ हुआ है, कोई 1000 दफा बहुत से वकीलों के सामने हमने देखा है, वो कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं है कि जिससे गुड टू सी यू से हवा निकल गया इनकी। सवाल बड़ा सीधा सा है कि बात बड़ी वाज़ेह है, एक सियासी जमात जिसको कॉर्नर पे इतना लगा दिया, अगर आज हम आपस में बैठे हुए हैं, कभी जरा ये भी सोचा करें वो हरकत क्या है, क्या जो इलेक्शन 90 दिन के अंदर होने से हो जाते तो इस तरह के कई सारे पूछ लेते हैं। बस मुझे सिर्फ एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दें, आपके कागजात नामजदगी एक्सेप्ट हो गए हैं? कोई प्रॉब्लम तो नहीं? आप तो कागजात नामजदगी जमा कराने आए थे ना, पाकिस्तान इलेक्शन लड़ने के लिए आया ना, आपका स्टेटस क्लियर है? मैं एक बात बड़ी वाज़ेह कह दूं, बिल्कुल कागजात नामजदगी मेरे मान लिए गए हैं, और उसके लिए मुझे हर्डल कितनी क्रिएट की वो अलग बात है। नहीं सर, मैं तो मुबारक हो। ना पहुंच सका वक्त पे, मैं पाकिस्तान वक्त पे ना पहुंच सका, और कई मामला ऐसे हैं जो नजर आ रहा है कि रिकॉर्ड के ऊपर क्या क्या कुछ हुआ है। देखिए बातें वो करनी चाहिए जो नजर आ रहा हो, और सच बोलना चाहिए। हम रब को हाजिर नाज़िर जान के दिल पे हाथ रख के सच बोलना चाहिए कि सच क्या है। सच ये है कि पाकिस्तान में प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, एक सियासी जमात को कॉर्नर पे लगा दिया है और उसको हर दफा इस्तेमाल किया जा रहा है। चले आपके बाकी साथियों, आपके बाकी कॉलीग से अब तो आप मतलब माशाल्लाह सियासतदान भी हो गए, इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो जो आपके जो बाकी सियासी कॉलीग्स हैं उनसे बात कर लेते हैं। मेरी अनवर राजा साहिबा, क्या लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है 8 फरवरी से पहले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
شکریہ بینش. میں آپ کی گفتگو سن رہی تھی. صدیقی صاحب ماشاءاللہ ہمارے لیے بڑی عزت کی جگہ ہیں. جہاں تک 9 مئی کا واقعہ ہے وہ سب نے دیکھا کہ کس طرح بے دردی سے پاکستان کو میں سمجھتی ہوں کہ خراب کرنے کی کوشش کی گئی اور کس طرح بے دردی سے پاکستان کی جو میں سمجھتی ہوں سینٹٹی تھی اس کو کروئل طریقے سے خراب کیا گیا. ڈیٹیلز میں جانے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ اگر میں کسی چیز کو ڈینائی کرتی ہوں اور وہ روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ کس طرح فوجی تنصیبات کو توڑا گیا, ہمارے شہداء کو ان کی عزت کو پامال کیا گیا, اور اس کے باوجود یہ کہا جائے کہ یہ چیز ثابت ہو رہی ہے, یہ چیز ثابت نہیں ہو رہی, اس پہ افسوس ہے. لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے ہونی چاہیے اگر وہ پولیٹیکل پارٹیز کی طرح ایکٹ کریں. تیسری چیز میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ دیکھیے کہ 2018 کے الیکشن جو RO کا الیکشن تھا, کیا ہمیں وہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ ملی؟ نہیں ملی. پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ زیادتیاں ہوتی رہی ہیں, مگر آج ہم اسی سٹینڈ پہ کھڑے ہیں کہ ایسی لیول ڈیموکریٹک فیلڈ ملنی چاہیے جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنا کردار ادا کر سکیں. اور اگر آج یہ کہا جا رہا ہے کہ جی PTI کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی, تو میں نہیں سمجھتی یہ مناسب بات ہے. اگر کسی کے پیپرز ریجیکٹ ہو رہے ہیں تو وہ قانونی طور پہ ریجیکٹ ہو رہے ہوں گے. صدیقی صاحب PTI سے تعلق رکھتے ہیں, ان کے ایکسیپٹ ہو گئے ہیں. کئی ہمارے PTI کے ایسے MPs ہیں, MNAs ہیں, ان کے ایکسیپٹ ہوئے ہیں. اگر ان کے ایکسیپٹ ہوئے ہیں تو جن کے ریجیکٹ ہوئے ہیں وہ اپیل میں جائیں گے, اپنا مدعا رکھیں گے, ایکسیپٹ ہو جائیں گے یا ریجیکٹ ہو جائیں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک دہشت گرد الیکشن لڑنا چاہے اور وہ مطلب دہشت گردی کے زور پہ اپنے آپ کو منوائے؟ یہ نہیں ہو سکتا. پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری جماعت ہے, جمہوریت کو سپورٹ کرتی ہے. جناب بلاول بھٹو صاحب نے جو ابھی آپ کو 10 نکاتی ایجنڈا دیا ہے وہ ایک جمہوری ایجنڈا ہے. آصف زرداری صاحب نے جو آپ کو ایجنڈا دیا وہ جمہوری ایجنڈا ہے. اور اس لڑائی سے اب ہمیں باہر نکل کے میں سمجھتی ہوں الیکشن کی طرف آگے بڑھنا چاہیے. اگر آج کوئی پولیٹیکل پارٹی جو ماضی میں پاکستان کو نقصان پہنچانے کی طرف جا رہی تھی اور ساری دنیا نے اس کو دیکھا ہے, میں اس چیز کو کنڈیم کرتی ہوں. اور لیول پلینگ فیلڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ملنا چاہیے. کیا آپ نوٹ کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو پورے ان 70 ایئرز میں کبھی لیول پلینگ فیلڈ ملا ہے؟ اس کے باوجود ہم جمہوری طریقے سے جمہوری اقدار کو سامنے رکھتے ہوئے الیکشنز میں آگے بڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو PMLN کی طرف مجھے جانا ہے, PMLN کے سینیٹر ڈاکٹر اسد اشرف صاحب نے مجھے جوائن کیا ہے. ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلے تو PTI کے حضرت صدیق صاحب یہاں پہ موجود ہے, آپ نے ان کی کانورسیشن پتہ نہیں کتنی سنی ہے, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ جو 9 مئی ہے وہ PTI نے کیا. اب PTI تو مان نہیں رہی ہے کہ 9 مئی انہوں نے کیا, اس کے اوپر بھی ابھی ابہام ہے. ذرا ایک اس کے اوپر ذرا کلیئرٹی دے دیجئے کہ آپ کی تو اس وقت حکومت تھی جب 9 مئی ہوا, اس وقت نون لیگ کے شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, نون لیگ کی حکومت تھی ود پاکستان پیپلز پارٹی. سو آپ کے پاس بھی کچھ انفارمیشن ہوگی, آپ نے بھی فوٹیجز دیکھی ہوں گی, آپ نے بھی آڈیو سنی ہوں گی. ایک تو یہ چیز, اور اگر PTI نے 9 مئی کیا ہے تو کیا 9 مئی والوں کو لیول پلینگ فیلڈ کے نام کے اوپر ایک کھلا میدان دینا چاہیے؟ کیا ہو آ کے الیکشن لڑو. دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, کینڈیڈیٹ جو بھی الیکشن میں جاتے ہیں ان کی ایک ایلیجیبلٹی ہوتی ہے اور ان ایلیجیبلٹی ہوتی ہے کہ کون الیکشن لڑ سکتا ہے اور کون نہیں لڑ سکتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ جب اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کرتے ہیں تو آپ کے اوپوننٹ بھی آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, وہ ہر ایک چیز جو ہے ریکارڈ نکال لیتے ہیں اور وہ اس کو سن بھی رہے ہوتے ہیں جو ریٹرننگ آفیسر آپ سے سوالات کر رہے ہوتے ہیں. اگر میں کسی چیز کا ڈیفالٹر ہوں یا میرے پہ پرچے ہیں یا میں دہشت گرد ہوں یا میں کوئی بہت سے جو ہے آپ کی کیا کہتے ہیں ڈسکوالیفیکیشن کی چیزیں ہیں, اگر وہ وہاں ہیں تو وہ کیسے پیپر ایکسیپٹ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہی ہے تو میرا خیال ہے کہ ایک دن پہلے یہ شام کو پاکستان میں اور پورے پاکستان میں صرف ایک 5 سیکنڈ کی ایک ویڈیو جو ریکارڈڈ دکھائی گئی کہ جی کسی سے کاغذ چھینے جا رہے جہاں پہ فیملی ڈسپیوٹ بہت ہے اور ساری دنیا کو پتہ ہے سیاسی اس فیملی کا کہ وہ کس لیول کے وہ اپنے پرسنل ڈسپیوٹس ہیں.
اس کو بیس بنا کے شور بچانا اور یہ کرنا. دیکھیں یہ لیول پلینگ فیلڈ اگلے دن ہی پھر وہ کیا کہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں ریکارڈ ہم نے بنا دیا ہے کہ اتنے کینڈیڈیٹ ہمارے جو ہیں انہوں نے نامینیشن پیپر فائل کیے ہیں. دونوں متضاد چیزیں ہیں. جہاں تک 9 مئی کا ہے تو وہ آپ دیکھ لیں, آپ کے سامنے ہے, ساری دنیا نے دیکھا ہے ان لوگوں نے کیا کہا ہے. ان کو وہ باتیں یاد نہیں جب یہ ڈرٹی ہیری وہ نام لیا کرتے تھے, اور آپ کا سامنے تھا کہ کس طرح یہ اس کو میر جعفر اور میر صادق کہتے تھے. تو اس وقت لیول پلینگ فیلڈ تھا ان کے پاس, یہ اس وقت بھی اپوزیشن میں تھی. تو اب ان کو کیا ہو رہا ہے کہ یہ ہر وقت جو ہے ہر چیز میں چاہتے ہیں کہ ان کی کورٹس جو ہے, خاص طور پہ سپریم کورٹ جو ہے ان کو ریلیف دے, یا دوسرے کورٹ جو ہے اگر ان کی چیزیں کچھ انلیگل یہ سمجھتے ہو رہی ہیں تو پہلے الیکشن کمیشن جو ادارہ ہے جس نے الیکشن کروانا ہے, پہلے اس کا پروسیس تو پورا کرے, بعد میں پھر دوسرے فورم بھی ان کے پاس ہے, وہاں جا سکتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ پلان کرنے ہیں 8 فروری پوسٹ 8 فروری الیکشن ڈے کے بعد کا, کہ وہاں جو رزلٹ آئیں گے وہ یہ کہاں پر کھڑے ہیں. ان کے ایک ایک شخص کو یہ بات پتہ ہے 9 مئی کے بعد کہ یہ کہاں ہیں, کیونکہ یہ وہی لوگ ہیں جو ایک پیج پہ تھے. آپ کو یاد ہوگا آزد سواتی صاحب کی بیٹی کو یہ کہا گیا تھا کہ جی آزد سواتی صاحب عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں اور یہ نہیں تو ویڈیو ریلیز کر دی جائے گی. کیا انہوں نے 1.5 سال 2 سال ہو گئے, کیا انہوں نے عمران خان کو چھوڑا؟ کیا آپ نے وہ ویڈیو کسی نے دیکھی, کوئی ریلیز ہوئی؟ یہ فیملیز کو انوالو کر کے اور اس گھٹیا طریقے سے پبلک ہمدردی لینا چاہتے ہیں, یہ بڑے افسوسناک بات ہے. اور یہ بھی 8 فروری کے الیکشن ریزلٹ کو سیبوٹیج کرنے کے لیے کہ دیکھیں جی یہ ہمارے پاس پرانی ویڈیوز پڑی ہے, جمشید دستی صاحب نے کیا کیا, فلان نے کیا کیا, یہ اس چیز کو آتھینٹیکیٹ کرنے کے لیے یہ اس کو جو ہے وہ استعمال کریں گے اس وقت. اور یہ اسے سوچی سمجھی سازش ہے یہ. بالکل, یہ آپ نے ایک اور ویلڈ پوائنٹ اٹھایا. اور مین وائل جب ہم اسی بارے میں بات کر رہے ہیں, ابھی کل ہی جمشید دستی صاحب نے کوئی پتہ نہیں صبح 3:45 بجے ایک ویڈیو پیغام ریلیز کیا, اور اس کے اندر وہ بتا رہے تھے کہ کس طرح سے چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا. استقامت پاکستان پارٹی کی طرف مجھے بڑھنا ہے. روخی صاحب, سب سے پہلے یہاں سے شروع کر لیں کہ کیا 9 مئی والوں کو لیول پلینگ فیلڈ کے نام پر الیکشن لڑنے کی اجازت ہونی چاہیے؟ دیکھیں بینش, سب سے اہم چیز یہ ہے کہ کون کس نیریٹو پہ تھا, کون کس نیریٹو پہ ہے, اور کون کس نیریٹو کو آگے پرسیو کرنا چاہتا ہے. ان کو پارٹی کو جب جس وقت اسمبلی کے اندر ان کو ایک لیگل طریقے کے ساتھ دوسری پارٹیز نے مل کے اس پارٹی کو ہٹایا, اور جب انہوں نے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے دوسرے لوگ آ گئے, اس دن کے پورے ایگزیکٹ 5 دن کے بعد, پہلے 5 دن کچھ خاموشی رہی, اینڈ آفٹر 5 days ایک نیریٹو ڈیزائن ہونا شروع ہوا, اور وہ اتنا ایک سائنٹیفکلی انہوں نے ڈیزائن کیا کہ اس قوم کی پولرائزیشن جو ہے اس کو اتنا بڑھایا اور اتنا زیادہ ایمبیگوٹی اور اتنا زیادہ کیوس کریٹ کیا کہ اس کیوس کے ریزلٹ میں آ کے 9 مئی میں ایک بہت بڑے حادثے کا شکار ہوتے ہیں پاکستان میں. 9 مئی کا حادثہ ہوتا ہے, انٹینشنلی کرایا جاتا ہے, تمام لوگ انوالو ہیں, پورے ایک ایک چیز کو ڈیزائن کیا جاتا ہے, فرام زمان پارٹ ساری چیزیں ہوتی ہیں, اور پھر جو بچے اور جو لوگ استعمال ہوتے ہیں اس میں ان کو ابنڈن کر دیا جاتا ہے, اور وہ لوگ آج بھی مسائل کا شکار ہیں, ان کی فیملیز آج بھی تباہ ہیں. ہم ان کو فیس کر رہے ہیں نا, ہمارے پاس وہ آتے ہیں, یہ جو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے یا ٹکٹس لے کے یا جو بھی آتے ہیں, یہ تو ان چیزوں کو فیس نہیں کر رہے, نہ ان کے خاندانوں کو فیس کر رہے ہیں, نہ ان کو معلوم ہے کہ وہ کتنی قرض سے یا کتنی کہاں سے گزر رہے ہیں. ان کے پاس تو بڑے لوگوں کے پاس تو اپنے کیسز کے لیے کروڑوں روپے کے فنڈز ہیں, اور وہ لوگ ڈپرائیوڈ ہیں, انہوں نے ان کو ایک وکیل کر کے نہیں دیا, اور وہ فیملیز تباہ ہو گئے. اچھا 9 مئی ہو گیا, پھر ان لوگوں کو ابنڈن کیا, اور پھر وہی نیریٹو جو ہے پرانا آج تک وہ جاری ہے. اب آپ جب دیکھیں کہ اور نیریٹو ہے کیا, نیریٹو بڑا کلیئر میسج ہے کہ لانگ مارچ جو تھا اس کو ہم جتنا جھوٹ دجل فریب جتنی بھی کاروائیاں کرنے کی کوشش کریں, لانگ مارچ یہ تھا کہ کسی بھی طریقے سے ایک سب سے بڑی جو سیٹ ہے آپ کی پاکستان کی, جو اہم ترین سیٹ ہے آپ کی, اور جس کا آج بھی آپ اور جس کے پرانی باتوں میں نہیں جاتا ہوں کہ کون کس کے کندھوں پہ کیا بیٹھا اور کس نے کیسے ٹیمپر کیا, بہرحال ان چیزوں کو چھوڑیں. اس سیٹ کے اوپر اپنی من پسند کے ایک معین شخص کو لگوانے کے لیے ایک لانگ مارچ کیا جاتا ہے, قوم کو ڈیوائیڈ کیا جاتا ہے,
اور میرٹ کو روکنے کی پوری کوشش کی جاتی ہے. اچھا پھر جب وہ فیصلے ہو جاتے ہیں اس نیریٹو کو لے کے آج تک یہ اسی طرح چل رہے ہیں اور ان کا ٹوٹل ایک ڈیزائن ہے. پہلے یہ انٹائر اسٹیبلشمنٹ انہوں نے ایک بیانیہ بنانا شروع کیا, اب وہی بیانیہ ان کا انٹائر اسٹیٹ ہے. اور آپ آج اس کو ذرا مکمل تحقیق کر لیں کہ انڈین چینلز کو, انڈین جو لکھ رہے ہیں ان لوگوں کو اور ان کے جو سو کالڈ جو ایلیٹ ہے, جو بڑے ان کے ذہین لوگ ہیں, ان کی سوچ, ان کو آپ کو لگے گا کہ وہاں سے پانی لگ رہا ہے اور یہاں پر یہ شگوفے کھل رہے ہیں. اور ان کا ایک ہی مقصد ہے, شیئر پلاننگ اور کانسپریسی کے ساتھ جو ساری چیز کی گئی ہے. کانسپریسی کے ساتھ. اور ان کا میں کنکلوڈ کروں گا, میں کنکلوڈ کرنا چاہوں گا ایک بات کو. جی ہلو جی سر کریے. جی بینش, میں یہ کہوں گا کہ اصل ایشو ہے کہ پاکستان جو معاشی بہتری کی طرف جا رہا ہے, دے وانٹ ٹو انشور کہ وہ کام نہ ہو. یہ اور اینٹی پاکستان کے دشمن مل کے اس وقت اس معاشی ترقی کو روکنا چاہتے ہیں. مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے, نہ آ رہا ہے, اور آپ ان کے ساتھ کسی بھی جگہ پہ ڈیبیٹ کر لیں. دس از واٹ دے وانٹ ناؤ. تھینک یو جی. ٹھیک ہے, نہیں میرے ساتھ رہیے, مجھے بریک پر جانا ہے. چند دن کی تاخیر, یہ وہ لفظ ہے جو کہ آج بھی مجھے سننے کو مل رہا ہے انتخابات کو لے کر کے. چند دن کی تاخیر سے انتخابات میں کیا حاصل ہو جائے گا؟ کون ہے وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ چند دن کی تاخیر ہو جائے؟ اس بارے میں بات کریں گے اس بریک کے بعد. السلام علیکم, میرے ساتھ موجود ہے جی سینیٹر ڈاکٹر اسد اشرف صاحب. مجھے جوائن کیا ہوا ہے اظہر صدیق صاحب نے, مہرین انور راجہ صاحب میرے ساتھ پینل میں موجود ہیں, میجر ریٹائرڈ خرم حمید روکری صاحب میرے ساتھ پینل میں موجود ہیں. اظہر صدیق صاحب, آج بھی مجھے سننے کو ملا کہ مولانا فضل الرحمان الیکشنز میں چند دن کی تاخیر چاہتے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان بھی آج تھوڑے کنسرنڈ بھی نظر آئے, سراپا سوال بھی تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کون ہے وہ لوگ جو کہ الیکشن میں چند دن کی تاخیر چاہتے ہیں سر. اور اب یہ میرا سوال ایز اے پاکستانی, ایز این اینکر, میں بھی سراپا سوال ہوں. سب کچھ ہو گیا, کاغذات نامزدگی ہو گئی, مسترد ہونا, ایکسیپٹ ہونا, ظاہر بات ہے اس کے اوپر اپیل کا سلسلہ چلے گا. 12 جنوری تک 13 جنوری تک ہر ایک کو انتخابی نشانات مل جائیں گے. ہر چیز ہو چکی ہے. کیوں تاخیر ہو؟ کون چاہتا ہے کہ تاخیر ہو؟ کس بیس پر چاہتے ہیں تاخیر ہو؟ جی اظہر صدیق صاحب. اچھا, ہو سکے تو مجھے ٹائم اتنا دے دیجیے گا, 3 مخالفین سے سامنا, بلکہ 4 سے مخالفین سے سامنا لے لے سر, ٹائم لے لے. آپ ان کے مخالف نہ بنے, آپ ان کے ساتھ میں جائیں. 4 مخالفین کھڑا کر دیا نا آپ نے, چاروں کا جواب دینا ہے نا مجھے. پہلے تو بات ذرا سن لیں, آپ کان کھول کے سن لیں, سارے کان نہ بند رکھیں یہ سارے. پاکستان مسلم لیگ نون, نواز شریف, روگ آرمی, کارگل کا وار, گلبشن یادو, سرل آرمیڈا, جنرل باجوہ نے کیا کیا, جنرل فیض حمید نے کیا کیا, یہ سارا کچھ ریکارڈ کے اوپر آنکھیں بند کر لیں آپ. خدا رہا یار, تھوڑا کڑوا تھوڑا میٹھا, تو یہ مذاق ہوتا ہے. پوری دنیا کے اندر جنگ اسائی ہوئی کس کی وجہ سے؟ ایک سیاسی جماعت. میں پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ ایک جمہوری جماعت ہے, میں وہ ذکر نہیں کروں گا, نہ میں ذوالفقار تنظیم, نہ میں باقی باتوں کی طرف, بالکل میرا موڈ نہیں ہے اس وقت باتیں کرنے کا. خدا رہا حقائق پہ آئیں. اگر 9 مئی کے سانے کے مقابلے میں آپ الیکشن نہیں لڑ سکتے تو بتائیں کون سا قانون ہے؟ اگر کوئی ایک سانے آئے تو اس کی ریمیڈی دی ہوئی نا. آپ کون ہوتے ہیں یہ بیٹھ کے فیصلہ کرنے والے کہ جناب آپ کون ہے بھی آپ لوگ؟ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں آپ؟ کیا ہے آپ کے پاس جسٹیفیکیشن؟ آئین پاکستان 1973 کو مانتے ہیں؟ کیا آئین اور قانون پڑھا ہے؟ نہیں تو مجھے بتائیے گا. اردو, انگریزی, فارسی, اپنا ہند کو کوئی یہ میں اس میں پرووائڈ کر دیتا ہوں تاکہ سمجھ آ سکے. ہمیں بات کرنی ہے, ایک پوری دنیا میں مذاق اڑ رہا ہے کہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں. دیکھیے نا, سمجھنا ہے, اس ملک میں پچھلے 2 سالوں میں آئین کتنی دفعہ ٹوٹا ہے؟ 90 دن کے الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ آئین ایسا ٹوٹا ہے, پھر ہم نے دیکھا کہ الیکشن ڈیلے کر رہے ہیں. آپ نے کس بنیاد کے اوپر؟ کہ جناب ہلکا بندی ہو رہی ہے. ہلکا بندیوں میں جو کچھ ہوا ہم نے وہ ریکارڈ کے اوپر سارا کچھ دیکھ لیا. پھر جب 90 دن کے پہلے ہم نے اسمبلیاں تحلیل کی وہ ناجائز, 3 دن پہلے انہوں نے اسمبلیاں تحلیل کی وہ جائز کیسے ہو گیا؟ پھر ہم آگے چلتے ہیں. اس ملک کی حالت اگر آپ دیکھیں اٹھا کر, اگر عام آدمی بھی سمجھا ہے نا, عام آدمی کو سمجھ آیا کہ اس ملک کی حالت کیا کر دی ہے اس 40 سالہ پروجیکٹ نے. آپ دیکھیں پاکستان کی کرنسی دنیا کی بدترین کرنسی ہے. افغانستان 4 گنا, بنگلہ دیش 21 گنا ترقی کر گیا. مہنگائی پورے جنوبی ایشیا کا ریکارڈ 40%. 53 کمپنیوں اور 127 میں سے 100 ادارے مکمل تباہ. فورن کمپنیاں ملک چھوڑ گئی. 24 ارب ڈالر کا قرضہ جو ہے نا واپسی اسی سال. 700 ملین ڈالر کی بھیک کے لیے امریکہ سے ہندوستان منت ترلا. آگے تو بہت بڑی تباہی آنے والی پڑی ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اور ہم اسی میں الجھنے پڑے ہوئے ہیں. ہم آئے کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟
کرنا کیا چاہ رہے؟ الیکشن نہیں چاہ رہے، الیکشن تو پہلے دن سے یہ نہیں چاہ رہے، اور کون اسی نہیں لیے چاہ رہا؟ ایک منٹ اظہر بھائی، کون نہیں چاہ رہا یہ تو بتا دیں، کون نہیں چاہ رہا الیکشن ہو؟ کون نہیں چاہ رہا؟ میں نام لیتا وہ ہوں، لوگ- مسلم لیگ نون نہیں چاہ رہی، اچھا، نون لیگ مسلم لیگ نون نہیں چاہ رہی، اچھا۔ سننے گا، اب سن لیجیے گا، مسلم لیگ نون نہیں چاہ رہی، جمعیت علماء اسلام نہیں چاہ رہی، پاکستان پیپلز پارٹی ایک ایسی جماعت ہے جو چاہتی ہے جیسے مرضی حالات ہو الیکشن ہونے چاہیے، یا پاکستان تحریک انصاف، ان کو تو زمان، اب دیکھیں میں بتاؤں آپ کو، صاف شفاف الیکشن ہونے ہیں، پاکستان تحریک انصاف نمبر 1 پہ، آج آنے تو دیں، الیکشن پروسیس مکمل تو ہونے، ووٹنگ تو ہونے دیں، پھر دیکھیے گا صاف شفاف جانے دیں، یہ سارا ہو گیا۔ آپ بڑا سافٹ کارنر دکھا رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف، اظہر بھائی کوئی اتحاد تو نہیں ہونے والا؟ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری جماعت ہے، جو ہزار گلے ہوں ان کے اپنی جگہ پر، لیکن انہوں نے جمہور کی جدوجہد کی ہے، یہ ماننا پڑے گا، اور وجہ کیا قربانی ہے، یعنی کہ اظہر صدیق صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری سے پہلے ہمیں ان گناہگار کانوں سے، ان گناہگار آنکھوں سے یہ دیکھنے اور سننے کو نہیں ملے گا کہ پی ٹی آئی بولے کہ وہ الیکشن کا بائیکاٹ کر رہی ہے، آپ نہیں کریں گے بائیکاٹ؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سر ڈٹے رہیے کوئی گا، بائیکاٹ نہیں کرنا، نہ ہم بائیکاٹ پہ یقین رکھتے ہیں، نہ ہم کسی بائیکاٹ کو فیور کریں گے، ہم آج بھی کہتے ہیں صاف شفاف الیکشن کرائیں، جو ووٹ ڈیل دے، بھئی دیکھیں نا یہ سارا کچھ آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ سارا کچھ عوام بھی دیکھ رہی ہے نا، عوام ووٹ جس کو ڈالے گی پتہ چل جائے گا، اس کو پتہ چل جائے گا 9 مئی کا ووٹ، 9 مئی کا اگر 9 مئی کا پاکستان تحریک انصاف نہیں کیا تو قوم ووٹ نہیں ڈالے گی نا، اگر 9 مئی کا نہیں کیا الزام لگ رہا ہے، پتہ چل جائے گا آپ کو، پتہ چل جائے گا اس ملک کو آگے ترقی صحیح کس طرح بات لے کے ہے۔ جانی چلیں ہے۔ میرے ساتھ رہیے شعیب شاہین صاحب، تو مجھے آج بہت یاد آ رہے ہیں، اس کے بارے میں نے بہت سی باتیں کرنی ہے، لیکن یہ جو پہلے جی میں آتی ہوں آپ کی طرف۔ سینیٹر صاحب، آپ لوگ کون ہوتے ہیں بھائی؟ پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کون ہیں آپ لوگ یہ ڈیسائیڈ کرنے والے کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے نہیں دینی؟ آپ لوگ خود تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ رہے ہیں، آپ نے پوری ان کی رام کہانی سنی ہے، تو آپ بتائیں آپ کون لوگ ہیں یہ مانگ کرنے والے؟ دیکھیں، ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں یا نہیں ہیں، ہمارا موقف وہی ہے جو 90 میں عرلی تھا، جب پرائم منسٹر نواز شریف نے پی ٹی وی پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ میں ڈکٹیشن نہیں دوں گا، اور پاکستان کے لوگوں نے اس کے بعد 4 بار پاکستان مسلم لیگ کو جو ہے وزارت عظمیٰ جو ہے وہ دی اپنے ووٹ کی طاقت سے، بار دی۔ یہ جو ہم نے نام لیے تھے، ہم نے ایک ڈیسنٹ طریقے سے سیاسی طور پر نام لیے تھے، یہ نہیں کیا تھا کہ وردی آگے پہن لی تھی، یہ نہیں کیا تھا کہ 203 میں سے جناب صرف 3-4 گھروں کو چھوڑ کے، جس میں ایک پرائم منسٹر کا ماڈل ٹاؤن میں گھر تھا اور ایک 180 ایک ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ پی ایم ایل کا تھا، رانا ثناء اللہ کا گھر تھا، اور ایک اور جگہ تھی جو ارد گرد کے علاقے تھے، باقی انہوں نے تمام انسٹالیشن پہ جو ہے حساس اداروں کے وہاں پر اٹیک کیے اور ڈیلیبریٹلی کیے۔ آپ کو وہ ویڈیو بھی آپ نے بار دیکھی ہوگی جس میں لاہور پنجاب کی صدر ڈاکٹر صاحبہ کو وہ کہہ رہی کہ ابھی ہم نے وہاں نہیں جانا جہاں ہم ہمیشہ جاتے ہیں، ان کو جانتے تھے کوئی فائدہ نہیں ہے، ہم سیدھا ادھر جائیں گے جہاں پاور بیس ہے، پھر مان کے گھر جائیں گے۔ یہ باتیں جو ہیں جتنی بھی ایک منٹ ذرا ہولڈ کریں۔ سر ایسے آواز نہیں جا رہی، ارے سر وہ جواب تو دینے دینا، اظہر صاحب میں آپ کے پاس آؤں گی، ایسے کسی کی آواز نہیں جا رہی، لیٹس بی سول ان دی شو۔ اظہر صاحب آپ کی آواز آن ایئر جا ہی نہیں رہی ہے سر، ایسے کسی کی آواز آن ایئر نہیں جائے گی، میں سب کو ٹائم دوں گی۔ ہم لاہور میں رہتے ہیں، ہم کون ہوتے ہیں یہ ہم بتائیں گے، ہر جگہ بتائیں گے، پاکستان میں بتائیں گے۔ ہمارے سب سے زیادہ ہمارے پارٹی نے پروسیس پورا کیا ہے، پارلیمانی بورڈ نے انٹرویوز لے کے اور لوگوں کو گو ہیڈ کہہ دیا، لوگ پبلک میں جا رہے ہیں، یہ لاہور میں رہتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ ہمارے کل پرسوں سے شروع ہو گئے ہوئے اور یہ تمام حلقوں میں ہوں گے، پورے پاکستان میں ہوں گے، ہم بتائیں گے کہ ہم بتائیں گے آپ الیکشن سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ مولانا صاحب الیکشن کو چند دن آگے کرنے کا کیوں کہہ رہے ہیں؟ لاڈلے ہوتے ہیں۔ جی سوری جی سر آپ لوگ جی اتنی تیاری کے باوجود سر آپ لوگ الیکشن میں ڈیلے کیوں چاہ رہے ہیں بقول پی ٹی آئی کے؟ مولانا فضل الرحمان چند دن الیکشن آگے کیوں کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہم بالکل ڈیلے نہیں چاہ رہے، ہم تو تیاری پوری مکمل کر رہے ہیں، اور ہماری سب سے زیادہ تیاری یہ دیکھ لیجئے گا کہ یہ آگے یو ٹرن جو ہے یہ بار لیں گے اس چیز کے لیے، اور یہ جتنے بھی پٹیشن داخل کرتے ہیں یہ اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ کسی طرح کوئی بہانہ انہیں مل جائے کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے۔ الیکشن
इलेक्शन डिले नहीं हो गया। बात करते हैं ये साइकिल पे वजीर आजम की आते हैं, हेलीकॉप्टर पे बात करते हैं ये बाहर की कोर्ट्स की, जब वो मियां नवाज शरीफ को एग्जॉनरेट करते हैं तो ये बात करते हैं। दूसरी देखिए नैन्सी पेलोसी ने ट्रंप के सामने उन्होंने क्या किया था, उसकी फाइल के ड्रॉर्स खोल के सिर्फ पड़ी थी, उसको 15 साल सजा हुई है। मैं कहता हूँ इदारों को हमारे जो हैं उनको चाहिए कि ये कई माह हो चुके हुए तमाम के हर किस्म की उनके पास वो है। अच्छी बात है, इदारों को चाहिए। हालांकि 9 मई जब हुआ तब हुकूमत आपकी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की थी। महरीन अनवर राजा साहिबा, ये क्यों बात हो रही है आज कि इलेक्शन जो है वो ताखीर का शिकार हो रहे हैं? कौन ये बात कर रहा है कि इलेक्शन को डिले होना चाहिए? ठीक है, आपको पॉइंट आ गया सेनेटर साहब, आई गॉट योर पॉइंट। महरीन अनवर राजा साहिबा, क्यों कह रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान के चंद दिन इलेक्शन आगे हो जाए, क्या मिल जाएगा उनको? देखिए मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं इलेक्शंस आगे हो जाएं, तो ये तो वही बयान कर सकते हैं कि वो क्यों कह रहे हैं ऐसे, उनके माइंड में क्या है। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा क्लियर स्टैंड है कि इलेक्शंस टाइम पे होने चाहिए। हालात जैसे भी हैं उसको इलेक्शन 10 दिन आगे करने से या पीछे करने से या 1 माह आगे करने पीछे करने से क्या हो जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हमें इलेक्शन में जब डेट आ गई है हमें उसमें चले जाना चाहिए। और जहां ये कहते हुए मैं ये बात कहूँगी कि देखिए बहुत बड़ी गलतियां हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। गो के ये पार्टी ये बयानिया लेके आई थी कि 90 दिन में करप्शन ख़त्म की जाएगी, सबसे पहला इनका बयानिया था। मगर 90 दिन में जो हालात वाक़यात हुए वो आपके सामने हैं। देखिए अगर 9 मई के वाक़ये को बार बार कहा जाता है और बार बार ये कहा जाता है कि कुछ तहाइफ मिले थे इमरान खान साहब को जिस पे खाना काबा की तस्वीर थी और वो उन्होंने बेच दिए, गो के उनका वो तहाइफ उनको मिले थे और वो उनके थे या उन्होंने पैसे दिए या नहीं दिए। मगर ये एक ऐसी अजीब सा एक सिलसिला है जो मैं समझती हूँ कि बड़ा एक मामला अजीब सा है। दूसरा 190 मिलियन वाली बात कि असेंबली में एक कागज दिखाया जाता है और मतलब एक डिक्टेटरशिप से वो काम किया जाता है। देखिए अब ये तमाम चीजें जो हैं वो बोल दी गई, कह दी गई। 8 फरवरी को इलेक्शन है, इलेक्शन को फ्री और फेयर होना चाहिए। और मैं आपको ये बड़ा क्लियरली बताऊं कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मेजॉरिटी के साथ सामने आएगी और सब मिल के हुकूमत बनाएंगे। पीटीआई को वक्त मिला था मगर पीटीआई ने अपना वक्त जाया कर दिया। पीटीआई ने पाकिस्तान को जो 9 मई इन्होंने किया, जो पाकिस्तान के शोहदा की इज्जत को पामाल किया, अहम तमसीबात के ऊपर इन्होंने अटैक किया और लाहौर के अंदर जिना हाउस के ऊपर कायदे आजम मोहम्मद अली जिना का नाम आपने, पीपल्स पार्टी भी ये कह रही है कि 9 मई पीटीआई ने किया। आप बताएं। और पीटीआई ये कह रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी एंटी एस्टैब्लिशमेंट मूव की, अल जुल्फिकार की फॉर्म में एंटी एस्टैब्लिशमेंट मूव्स हुई। मुझे इसका जवाब चाहिए लेकिन मुझे ब्रेक लेना है सर। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को जारी रखेंगे। वेलकम बैक जी। महरीन अनवर राजा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी तो माजी में एंटी एस्टैब्लिशमेंट रही है बहुत बार। देखिए बिनेश, मैं समझती हूँ ये बात आपको तो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। जुल्फिकार अली पीटीआई कह रही है सर, मैंने पीटीआई का सवाल आपके सामने रखा है। मेरी बात सुनिए, गुजारिश प्लीज। अब मुझे बताइए, जिस आईने पाकिस्तान की आप बात करते हैं 1973 का आइन जनाब जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद साहब ने दिया, जिस आइन को आज आप लेके और आगे जा रहे हैं वो किसने दिया? पाकिस्तान को एक एटमी ताकत किसने बनाया? पाकिस्तान को दुनिया के अंदर पासपोर्ट हो, शनाख्ती कार्ड हो, आपके इंडस्ट्रीज हो, स्टील मिल हो। मैं सिर्फ एक बात कर रही हूँ, आपस में आप जरूर इख्तिलाफ करें मगर इख्तिलाफात में इतने आगे ना चले जाएं कि आप अपने आइन को, कानून को और आप अपनी जमहूरी इक़दार को पामाल करें। मैं समझती हूँ सदीकी साहब हमारे बड़े ऑनरेबल मेंबर हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पाकिस्तान की जमहूरियत में बहुत बड़ा हाथ है। जनाब जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद साहब शहादत हुई, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा, आप देखिए कि उनको कैसे कत्ल किया गया, कैसे मतलब हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद एक टेररिज्म का शिकार है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान
पाकिस्तान में फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, मगर वो पॉलिटिकल पार्टीज जो लिबादा ओढ़ के जमहूरियत का टेररिज्म फैलाना चाहते हैं और अपने आप को दिखाना चाहते हैं कि हम मतलब बदमाशी से आके जमहूरियत पे कब्जा कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तान में इदारे मौजूद हैं और मैं इदारों से भी गुजारिश करूंगी कि खुदारा आप जो आईने पाकिस्तान है और ट्राइकोटमी ऑफ पावर है उसमें रहें, कोई भी इदारा किसी इदारे को ओवरलैप ना करे, इससे पाकिस्तान मुस्तहकम होगा, जमहूरियत मुस्तहकम होगी। आपका पॉइंट आ गया, इसकी जरूरत है आपस की लड़ाई। ठीक है, आ गया पॉइंट। रोखी साहब, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी वाकई क्या 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए तैयार है कि बिच्चो तुसी भी ये चाहते हो कि जिस तरह मौलाना साहब कह रहे हैं कि चंद दिन बस आगे हो जाए, किसी तरह चंद दिन आगे हो जाए, आप क्या ख्वाहिश रखते हैं? देखिए, हम तैयार हैं और मौलाना का जो स्टैंस है, उनके स्टैंस को उनके हालात और वाकयात पर देखें। उनका वोट बैंक है बलूचिस्तान में, उनका वोट बैंक है केपी के अंदर, और उनका वोट बैंक है ट्राइबल जो पट्टी है उसके साथ, ज्यादा उनका स्ट्रेंथ वहाँ पे है। तो जो चैलेंजेस जिसको वो फेस करते हैं, वो पंजाब सेंटर के अंदर बैठा हुआ है या कराची रूरल और अर्बन के अंदर बैठा हुआ, वो चैलेंजेस वहाँ के डिफरेंट है। मौलाना के चैलेंजेस जिसको वो फेस कर रहे हैं वो डिफरेंट है। तो मौलाना बड़े वीरक सियासतदान है और उनकी बात को उस तनाजुर में अगर देखा जाए तो आप उस तरह समझ सकती हैं। जी नहीं, मुझे लगा कि शायद वो शादी की तकरीब में मौलाना साहब ने कहीं चुपके से सुन लिया होगा कि सब लोग आसिफ अली जरदारी साहब को सदर कह रहे हैं, तो क्या पता मौलाना को लगा हो कि वो सदर नहीं बन पाएंगे तो चलो इलेक्शन ही आगे कर देते हैं। लेकिन मुझे ब्रेक लेना है। जी, मैं आपको एक बात बताऊं। जी सर, मैं आपको एक बात बताऊं। मेरे ख्याल में मौलाना का और आसिफ अली जरदारी साहब की आपस में अंडरस्टैंडिंग बाकी पॉलिटिशियंस की निस्बत ज्यादा है। बट दिस इज व्हाट आई थिंक। जी चलिए जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, शुएब शाहीन साहब के कुछ तार छेड़ेंगे। आज बहुत कुछ सुना हमने चीफ जस्टिस साहब के मुंह से, क्या बातें हुई हैं जानेंगे। आज सदीक साहब उनका डिफेंड करेंगे, यानी वकीलों का भी जो डिफेंस है वो वकील ही करेंगे। विल बी बैक। वेलकम बैक। जियाज़ सदीक साहब, शुएब शाहीन साहब को कोई टिप्स ही दे देते। कल की अगर मैं बात करूं तो कल एक्चुअली लेवल प्लेइंग फील्ड पर, कल एक्चुअली इलेक्शन कमीशन की शिकायत लगाने पर जब शुएब शाहीन साहब को वक्त दिया गया, काजी फाइज ईसा साहब बैठे रहे, शुएब शाहीन साहब बाहर मीडिया को भाषण देते रहे। आज जब बारी आई तो बात शुरू की मिसिंग पर्सन से, करते फरूख हबीब तक जा पहुंचे, करते यहां तक जा पहुंचे कि भाई ये लोग पीटीआई क्यों छोड़ रहे हैं। काजी फाइज ईसा साहब मजबूर हो गए, चीफ जस्टिस हैं, वो कहना शुरू हो गए कि आप क्या चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि मैं सबको कहूं कि आओ और वापस आकर के पीटीआई ज्वाइन कर लो। सर, जो लोग जहां भी गए थे, किसी भी चिल्ले पर गए थे, वेकेशन पर गए थे, कहीं पर भी थे, वो खुद अपनी मर्जी से सालम हालत में वापस आए हैं। खुद कुछ लोगों ने अपनी मर्जी से कोई और पार्टी ज्वाइन की, कुछ खुद लोगों ने आकर के अपना बयान दिया, इंटरव्यू दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो भी किया वो खुद अपनी रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। शुएब शाहीन साहब आज तो एक्सपोज हो गए, और अगर शुएब शाहीन एक्सपोज हुए तो मुझे तो लगता है पीटीआई एक्सपोज हुई। जी सर। वो बड़ी जबरदस्त बात मैं आपको कहूं, जबर का मौसम अब बदलेगा, अब बदलेंगे, तब बदलेगा। सारी उम्र ये आस रही, वो अब बदलेगा, महकमों को मिलेगी शाही, एक दिन सबका सब बदलेगा। आप लेफ्ट, बिल्कुल सर, 2018 भी गया, 19 भी गया, 20 भी गया, ये वक्त भी जाएगा। जी, आपका ताल्लुक है लेफ्ट से। महरीन मेरी बहन है, मैं रोजाना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के साथ बैठता हूँ। मैं बड़ी हैरान हुआ, मेरी बहन की सोच ऐसे है कि जैसे मुस्लिम लीग नून ज्वाइन कर लिया या तहरीके इस्तेहकाम पार्टी इन्होंने ज्वाइन कर लिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये नजरिया नहीं आज जो उन्होंने बयान किया, और ये मैं चैलेंज करता हूँ, या आपको मैं बता दूं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर यकीन रखती है। अभी मैंने हल्का सा एक नाम लिया ना, मैंने बड़े दर्द दिल से कहा, कितनी तकलीफ हुई कि जब आप बिला वजह इल्जाम लगा दें किसी के ऊपर तो फिर क्या हाल होता है। अब जैसे सोचने की बात है कि आपको इस मुल्क से प्यार है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस मुल्क से प्यार करती है, पाकिस्तान फौज से प्यार है, मर मिटने के लिए तैयार बैठी हुई है। खुदारा चंद लोगों का किया हुआ वाकया मत डालें एक सियासी जमात के ऊपर। कभी भी सियासी जमाती ये नहीं चाहे, मेरा जैसा आदमी जिसकी पूरी उम्र गुजर गई है इस हवाले से, उसने कभी ऐसा सोचा, सवाल ही पैदा नहीं होता।
اب جتنے سروے ہوئے ہیں ہر چیز سامنے آئی ہے, ایک ایک چیز بڑی بات ہے. جہاں تک بات ہے دیکھیں میں بتاؤں, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں ہمیں پرانا پتا ہے, ہمارے لیے کوئی نہیں بنے. ان کا اپنا ایک میلا پیلی کا لفظ میں نہیں کہنا چاہتا. شروع سے عمران خان صاحب کے بارے میں ان کا ایک رویہ چلا آ رہا ہے, اور وہ رویہ ان کا ریفرنس فائل کرنے سے لے کر اب تک کا بڑا ہمارے لیے کوئی نئی انوکھی چیز نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا کردار کوئی انوکھی چیز نہیں ہے سر, میرے لیے بھی انوکھی چیز نہیں ہے. جس طرح سے ریفرنس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر بنایا گیا, اور سر عمران خان صاحب خود یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ریفرنس مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, وہ تو جنرل فیض نے بھیجا تھا, اوپر سے آیا تھا, میں نے بنا دیا. تو سر میرے لیے بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے. لیکن سر میرا سوال لے لینا. نہیں سر میرا سوال لے لینا. سر میرا سوال تو لے لیں, آپ نے جواب دینا ہے. اظہر بھائی کیا ہو گیا آپ کو, آپ نے جواب دینا ہے. میرا سوال لیں. سوال میرا یہ ہے کہ جو رویہ کل شعیب شاہین صاحب کا تھا کہ کورٹ کے اندر نہیں گئے, قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے جا کر کے انہوں نے دلائل نہیں دیے, میڈیا کے سامنے جا کر کے پریس کانفرنس کی, جو رویہ آج تھا کیا وہ رویہ ٹھیک ہے؟ کیا اظہر صدیق کا بھی آج وہی رویہ ہوتا اگر وہ قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے کھڑے ہوتے؟ سر یہ میرا سوال. ایک بات میں بڑی واضح, میں شعیب شاہین نے جس طرح کیس کو پلیڈ کیا میں ایگری کرتا ہوں. میں جسٹس قاضی فائز کے رویے سے نہیں مطمئن, پہلی بات میں بتا دوں آپ کو. اور دوسری بات جو ہے کہ کل کوئی کیس نہیں لگا ہوا تھا, شاید عام آدمی کو پتا نہیں کس نے کا کل کو کیس لگا ہوا تھا. کیس تو فکس آج ہوا ہے, وہ تو کیس فکسیشن کے حوالے سے بات کی انہوں نے بعد میں بھیج جائیں. انسان ہے, انسان آگے پیچھے ہو جاتا ہے. یعنی آپ اس بنیاد بنا کر آپ یہ بلا وجہ بیٹھ کر تنقید کریں گے, میں نہیں چاہتا ایسی باتیں کوئی کرنا. لیکن ایک بات میں بتا دوں آپ کو, جسٹس قاضی فائز کے بارے میں اگر عمران خان صاحب نے کہا تھا تو کنہوں نے کہا تھا؟ آج اگر اسٹیبلشمنٹ کی زبان کون بول رہا ہے, آج اگر ان کے ساتھ کھڑا ہے تو کون کھڑا ہے؟ کون کھڑا ہے سمجھنے کی بات, کون بتا دوں آپ کو. سر مجھے نہیں آ رہی سمجھ, کون کھڑا ہے آج, کون ان کی زبان بول رہا ہے, بتائیں مجھے. سر آپ نام تو لیتے نہیں ہیں. کھڑی کے ساتھ کیا ڈاؤٹ رہ گیا؟ یعنی جو بوٹ کو عزت دے باتیں کرتے تھے آج سارے کے سارے وہاں. آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے, آپ کی آواز میں تھوڑی ڈسٹورشن بھی آ رہا ہے. ہیو ٹو ریپ اپ. آئی گاٹ یور پوائنٹ. جی مہرین انور راجہ صاحبہ, آپ کے اوپر ان کو بڑا دکھ ہوا ہے بھائی, آپ نے ایسا کیوں رسپانس کیا ہے؟ آپ پیپلز پارٹی کی پالیسی ہی نہیں بتا رہی ہیں. اظہر صدیق صاحب کو بہتر پتا ہے آپ کی پارٹی کی پالیسی. جی رسپونڈ کر دیں ان کے اوپر. بینش اظہر صاحب ہمارے لیے بہت عزت کی جگہ ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اور مہرین انور راجہ کی سوچ جمہوری ہے, جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں, اور یہ کہتے ہوئے اس کہنے میں آر نہیں ہے کہ وہ ٹیررسٹ عناصر جو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں موجود ہیں, اور پولیٹیکل پارٹی اگر اس کو ہوا دیتی ہے تو یہ قابل قبول نہیں ہے. ابھی ہمارے بھائی صدیقی صاحب نے کہا کہ اگر کچھ لوگوں نے 9 مئی کا واقعہ کیا ہے تو یہ تو مان رہے ہیں نا کہ کچھ لوگوں نے پی ٹی آئی میں یہ واقعہ کیا ہے, اور اس کی ایویڈنس ویڈیو پہ موجود ہے. تو کیا ہم اس کو سراہیں کہ ہماری جو ایک ڈاکٹر صاحبہ ہیں انہوں نے لاہور میں کیا ویڈیو کا پیغام دیا, ایم پی ایز ایم این ایز پی ٹی آئی کے کیا پیغام دے رہے ہیں؟ خدارا جو غلط ہے اس کو غلط کہیں. پی ٹی آئی میں جو اچھے لوگ ہیں, جمہوری لوگ ہیں, ان کو سامنے لائیں, اور جو جنہوں نے فاؤنڈنگ ممبرز ہیں ان کو سامنے آپ لے کے آئیں. یہ پی ٹی آئی کا اپنا معاملہ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ڈیمانڈ ہے کہ خدارا پاکستان کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے, اکنامکلی اس کو ہم نے امپروو کرنا ہے. آصف علی زرداری صاحب کا جو ویژن ہے اگر اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں, 5 سال جس طرح حکومت جناب آصف علی زرداری صاحب اور یوسف رضا گیلانی صاحب نے لے کے آگے چلے ہیں, وہ ایک جمہوری انداز تھا, اور اس جمہوری انداز کو سامنے رکھتے ہوئے آنے والے اگلے 5 سال انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی میں آ کے حکومت کو ساتھ لے کے چلے گی. آل دا بیسٹ جی, الیکشنز کے لیے آل دا بیسٹ. فائنل کامنٹ میں نون لیگ سے لینا چاہوں گی. سینیٹر صاحب آپ لوگوں کی تو بہت اچھی سیٹنگ ہوگی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, یہ پی ٹی آئی ہمیں بتا رہی ہے, اور شاید اسی وجہ سے نہ نواز شریف صاحب کیمپیننگ کے لیے باہر نکل رہے ہیں, نہ مریم نواز صاحبہ کیمپیننگ کے لیے باہر نکل رہی ہیں. آپ نے سارا کچھ ہی اسٹیبلشمنٹ پہ چھوڑ دیا ہے, کوئی کام نہیں کرنا خود. دیکھیں ہم نے 2 بار ہم عوام میں نکلے ہیں اور ہم نے پیغام دیا ہے, وہ سب کو یاد ہے. گجرانوالہ سے لے کے اور مریم نواز صاحبہ کا ہر ڈسٹرکٹ میں یا پنجاب کی اور پاکستان کی ہر جگہ میں وہ سب کو پتہ ہے کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں. یہ جو ہے یہ اتنا جھوٹ بولنا اور اتنا دروغ گوئی کرنا, یہ آج 9 مئی کی وجہ سے جو ان پہ آفات آئی ہوئی ہے وہ ان کی اپنی وجہ سے آئی ہوئی ہے.
इनका हर आदमी नंबर टांगने के चक्करों में, पंजाबी में जो कहते हैं, उसमें इन्होंने अपनी वीडियोज और चीजें जो है वो अपलोड कर दी सोशल मीडिया पे, जिसकी वजह से ये फंस रहे हैं। और खुद इन्होंने एविडेंस दी है। ये वो लोग हैं जो चोर वीडियो देख रहा होता तो जाके कहते हैं कि ये मैं आना है चोरी कर, वो डकैती पे, तो वो कहता है लोग खुद ही बता रहे हैं कि जी मैंने आना है। तो ये इनकी यही बात है। दूसरी बात जो है वो ये कि हम जो है हमेशा लोगों के बीच में रहे हैं, हमने लोगों की खिदमत की है, पाकिस्तान की खिदमत की है। अब देखें ना, जितने इल्जाम मेरे भाई वकील, इनका नाम असल है अजहर सिद्दीक साहब, मेरी नंबर राजा साहबा, इनका नाम है अजहर सिद्दीक। ये लाहौर में होते हैं और हम बड़ी अच्छी तरह इनको जानते हैं कि हमारे से अच्छी तरह इन्हें कोई नहीं जानता, हम इकट्ठे रहे हुए यहाँ पे। तो ये जिस तरह की बातें कर रहे हैं, इनको इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो लास्ट हेयरिंग हुई थी और लाइव हुई थी, उसमें इनको गुड टू सी यू नहीं कहा था। इनके साथ जो सलूक हुआ था, ये आज उसकी किड़त कर रहे हैं कि मैं मेलाफाइड नहीं कहूंगा। ये कंट्रोवर्शियल करना चाहते हैं। आप देखिएगा कि इनको इन्हीं की जबान में जवाब जब मिलेगा तो फिर ये अपनी वकालत भूल जाएंगे, और ये शाहिद औरंग बेई और वो जो पंजाब में एक होते थे एमडी ताहिर साहब, उनको भूल जाएंगे। ठीक है, चले आखिरी एक मिनट आज़ाद साहब ये देख लें। इसको इस इंसान को जरा मुझे जवाब दे लेने, मैं इसको अच्छी तरह जानता हूँ। ऐसे नहीं, अच्छे से सर, अच्छे से। सर्दी के मौसम में ठंडा ठंडा जवाब देना सर, गर्मा गर्मी अदालतों में दिखाएं, प्रोग्राम में ठंडा। इस खानदान को जानता हूँ जो लूटमार की है ना इन्होंने। ये आज सेनेटर ऐसे नहीं बना बैठा हुआ, आज जो इस खानदान ने तबाही की है, वो तबाही आप बड़े दिनों में खुद देखेंगे आप कि इनका किरदार क्या है। लो सर, मुझे लगा आप नून लीग के बारे में बात करने वाले हैं। अगर साहब आप तो सीधा पर्सनल ही हो गए ना, पर्सनल छो, पर्सनल गल्ला का मजा नहीं आता, पार्टी टू पार्टी लेवल जवाब ये कुछ नहीं है, ये बताएगा मुझे। अच्छा चलें जी, सबको जी ऑल द बेस्ट, सबको ऑल द बेस्ट फॉर द इलेक्शंस, बिकॉज हम तो इलेक्शन मोड में हैं। अब कौन चाहता है इलेक्शन डिले हो, कौन चाहता ना हो, भाई हम तो चाहते हैं कि इलेक्शन वक्त पर हों, और हम ये भी चाहते हैं कि जो 9 मई वाले हैं उनको लेवल प्लेइंग फील्ड बिल्कुल नहीं मिलनी चाहिए। इसके साथ ही आपसे इंशाल्लाह ताला कल मुलाकात करेंगे। फीडबैक का इंतजार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।